शालोम अलैकुम, अस्सलाम अलैकुम। अल-हक, खुदा का नाम है हक, पाक। और ये नाम जो है मसीह ने फरमाया था कि राह ज़िंदगी और हक मैं हूँ। जी हाँ, ये नाम में बहुत ज़बरदस्त कुछ बातें हमारे सामने आती हैं और यहाँ पर इसी नाम के तहत हम इस एपिसोड को, इस प्रोग्राम को आगे ले जा रहे हैं, जिसका नाम है अल-हक। खुदा हक है, बरहक है। और हम यहाँ मुताला कर रहे हैं कुरान मजीद और किताब मुक़द्दस का। लोगों का मानना है कि किताब मुक़द्दस को बदल दिया गया है, लेकिन कुरान मजीद कहीं भी ऐसी बात नहीं करती है, बल्कि तस्दीक देती है कि ये किताब जो है, किताब मुक़द्दस, ये बरहक है। तो जनाब, मैं चाहूँगा कि आप कोई ऐसी आयत पढ़ें कुरान मजीद से जी, जिससे हम इस सिलसिले को आगे बढ़ाते जाएं और साबित करते जाएं कदम ब कदम कि किताब मुक़द्दस जो है वो बदली नहीं गई है, बल्कि कुरान मजीद उसकी तस्दीक देता है। जी। तो आज हम ज़रा सा इज़राइल के कबीलों के बारे में देखेंगे जी और मैं पढ़ना चाहूँगा सूरा अल-माइदा और उसकी 12 आयत। ज़रूर। वहाँ इस तरह से दर्ज है, और खुदावंद ने बनी इसराइल से इकरार लिया जी और उनमें हमने 12 सरदार मुकर्रर किए। फिर खुदा ने फरमाया कि मैं तुम्हारे साथ हूँ और तुम नमाज पढ़ते और ज़कात देते रहोगे और मेरे पैगंबरों पर ईमान लाओगे और उनकी मदद करोगे और खुदा को कर्ज़ हुस्ना दोगे, जी तो मैं तुमसे तुम्हारे गुनाह दूर करूँगा और तुमको बहिश्तों में दाखिल करूँगा जी जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी। जी फिर जिसने उनके बाद तुम में से कुफ्र किया वो सीधे रास्ते से भटक गया। जी जी इसके अलावा सूरह अन्निसा के बाद मैं पढ़ना चाहूँगा सूरा अल-दुखन जी 44, जिसका 30वां आयत, 30वीं आयत। जी 44 की 30वीं आयत। यहाँ इस तरह से दर्ज है, और हमने बनी इसराइल को जिल्लत के अजाब से नजात दी। जी यही इतना ही है। जी इसके बाद मैं सूरा जाशिता यानी 45 और उसका 6 पढ़ना चाहूँगा। जी तो यहाँ इस तरह से दर्ज है, और ये खुदा की आयतें हैं जो हम तुमको सच्चाई के साथ पढ़ कर सुनाते हैं। तो ये खुदा और उसकी आयतों के बाद किसी बात पर ईमान लाएंगे। जी तो यही है। आगे देखिए, आगे 45 का 16 है। 16 जी 16 है वो। जी जी, आपने शायद 15 पढ़ लिया। गलत पढ़ गया हूँ। जी जी, तो मुझे माफ़ कीजिए। 16 बात में, नहीं। हाँ। और हमने बनी इसराइल को किताब हिदायत और हुकूमत और नबूवत बख्शी जी। और पाकीज़ा चीज़ें अता फरमाई और अहले इल्म पर फजीलत दी। फजीलत समझे? फजीलत दी। जी। तो यहाँ पर जो आपने 3-4 आयत जो पढ़ी है, यहाँ पर 4 पढ़ी आपने, तो उसमें एक बात जो है खुल कर आती है कि जो कुछ वहाँ पर दर्ज है कुरान मजीद में, उसकी पूरी तफसील जो है वो किताब मुक़द्दस में बयान की गई है। यह पैदाइश की किताब से लेकर आखिर तक आप देखेंगे बनी इसराइल का जिक्र आता है, उनके बारे कबीलों का जिक्र आता है। जी हाँ। तो सबसे पहले मैं एक आयत आपको पढ़ के बताता हूँ जो पैदाइश की किताब से है। 49वां जो इसका बाब है, 49वां बाब और उसकी 28वीं आयत। वो इस तरह से, इज़राइल के 12 कबीले यही हैं। कौन से हैं? हज़रत याकूब के 12 बेटे थे, और 12 बेटों से जो औलाद और नस्लें जो आगे बढ़ी हैं, उन्हें इज़राइल के 12 कबीले के नाम से जाना जाता है। हर बेटे की औलाद एक कबीला बनी है। जी हाँ, हर बेटा जो है वो एक कबीला है। तो ये वो है, और उनके बाप ने जो बातें कहकर उनको बरकत दी वो भी यही हैं। यानी हज़रत याकूब ने उनको बरकतें भी दी थी। वो एक बहुत बड़े नबी थे, पैगंबर थे। हर एक को उसकी बरकत मुआफ़िक उसने बरकत दी। तो इस तरह से हम यहाँ पर एक बात साबित होती है कि जी हाँ, किताब मुक़द्दस में भी वो 12 कबीले, 12 इज़राइल के जो कबीले, उनका ज़िक्र आता है। पुराना जो अहदनामा है वो इनसे भरा हुआ है। जी। क्योंकि जो इस देश
اور ملک جسے اسرائیل کہتے جو پرانا ملک تھا اسرائیل، وہ ان 12 قبیلوں کا گھر تھا۔ جی ہاں، 12 قبیلے یہیں پر آئے تھے۔ یہ وہ قبیلے ہیں جو حضرت ابراہیم کے پرپوتے ہیں، اس نسل سے حضرت ابراہیم اور حضرت اسحاق کی نسل سے یہ چلے آتے ہیں۔ جی آپ کچھ فرما رہے تھے۔ میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیے، حضرت یعقوب کو نام دیا گیا تھا اسرائیل، جی تو ایک کنبہ، ایک خاندان تھا، جی ان کے بیٹے 12 تھے، جی پھر وہ بڑھے، جی وہ اسرائیل ایک قوم بن گئی، جی پھر وہ اور بڑھے جی اور ایک جگہ سیٹ ہو گئے تو اسرائیل ملک ہو گیا۔ جی اور اس میں جو الگ الگ ان کے 12 بیٹے تھے، وہ الگ الگ ان کو دی گئی زمین کے حساب سے وہ اسٹیٹ جی کہلائے۔ ہاں جی ہاں تو جو یہودا کی اسٹیٹ تھی جس میں یروشلم ہے، جی وہیں کے لوگ پھر بعد میں اسرائیلی سے یہودی کہلائے، جی یہودا سے یہودی جی کہلائے۔ جی جی تو وہ آج بھی ہمارے اس میں جی ہاں ہے۔ جی ہاں۔ اور اب میں ایک باب خروج کی کتاب کا باب 15-22 سے پڑھوں گا، 22 سے 27 تک۔ یہاں پر ایک آیت میں آپ نے پڑھا تھا کہ انہیں پانی دیے گئے تھے، 12 کنویں ان کے لیے کھودے گئے تھے۔ جی ہاں، تو یہ کیسے ہوا، کیا ہوا، یہ پورا واقعہ درج ہے۔ ہم اس لیے آپ کے سامنے لا رہے ہیں تاکہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ اگر ایک جملے میں یا ایک آیت میں قرآن مجید میں کوئی بات کا ذکر آتا ہے، کسی بھی بات کا، تو اس کی پوری تفصیلات جو ہے آپ کو کتاب مقدس سے ملتی ہیں۔ تو یہاں میں پڑھنا چاہوں گا خروج کا 15-22 سے پڑھوں گا۔ پھر موسیٰ بنی اسرائیل کو بحر کلثوم سے آگے لے گیا اور وہ شور کے بیابان میں، وہ شور ایک جگہ کا نام ہے، بحر کلزم ہے، وہ اس میں مس پرنٹ ہے، وہ کلثوم، ہاں، بحر کلثوم سے آگے لے گئے اور وہ شور بیابان میں آئے، جگہ ہے وہاں پر، اور بیابان میں چلتے ہوئے 3 دن تک ان کو پانی کا چشمہ نہ ملا۔ اور جب وہ مارا میں آئے، مارا ایک جگہ تھی جس کا نام ہے کڑواہٹ، آئے تو مارا کا پانی بھی نہ پی سکے کیونکہ وہ کڑوا تھا، اس لیے اس جگہ کا نام مارا پڑ گیا۔ تب وہ لوگ موسیٰ پر بڑبڑا کر کہنے لگے، جو ان کی عادت تھی، فطری چیز ہے انسان کی، ہم کیا پئیں؟ اس نے خداوند سے فریاد کی۔ خداوند نے اسے ایک پیڑ دکھایا جسے جب اس نے پانی میں ڈالا تو پانی میٹھا ہو گیا۔ وہیں خداوند نے ان کے لیے ایک آئین اور شریعت بنائی، اور وہیں یہ کہہ کر ان کی آزمائش کی، اگر تو دل لگا کر خداوند اپنے خدا کی بات سنے اور وہی کام کرے جو اس کی نظر میں بھلا ہے، اور اس کے حکموں کو مانے اور اس کے آئین پر عمل کرے، تو میں ان بیماریوں میں سے جو میں نے مصریوں پر بھیجی تجھ پر کوئی نہ بھیجوں گا، کیونکہ میں خداوند تیرا شافی ہوں۔ یہاں پر ہم نے دیکھا کہ خداوند نے ان لوگوں کو، یعنی بنی اسرائیل کو، قرآن مجید میں بھی کس طرح سے آئین دیے اور ان کے بیچ میں نبیوں کو، پیغمبروں کو کھڑا کیا۔ جی ہاں، اور پھر 27، پھر وہ علیم میں آئے جہاں پانی کے 12 چشمے اور کھجور کے 70 درخت تھے، اور وہیں پانی کے قریب انہوں نے اپنے ڈیرے لگائے۔ تو یہاں پر ایک لفظ جو استعمال ہے کنواں، لیکن وہ چشمہ تھا، چشمہ وہیں سے پھوٹتا ہے۔ اگر آپ، یہ قدرتی چیز ہوتی ہے جو چشمہ جو ہے بن جاتا ہے، یعنی کھودا جاتا ہے، جیسے نہر کا ذکر ہے، نہر کھودی جاتی ہے، اسی طریقے سے کنواں کھودا جاتا ہے، چشمہ قدرتی ہوتا ہے۔ خدا نے ان کے لیے منتخب کر دیا تھا بہت پہلے سے۔ تو خدا اس طرح سے مہربان تھا بنی اسرائیل پر، اور یہی بات جیسے آپ نے جو آیت میں باتیں پڑھی ہیں قرآن مجید میں، وہ ساری باتیں ہمارے یہاں یہ کتاب مقدس میں مہیا ہے۔ وقت کی کمی اس لیے ہم اتنی تفصیل میں نہیں جا رہے ہیں، لیکن ہم چاہیں گے کہ آپ خود اس کی تحقیقات کریں، جانیں، سمجھیں کہ سچائی کیا ہے، حق کیا ہے۔ تو عزیزوں، اب آپ سے اجازت لیتے ہیں، پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ خدا حافظ۔